बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 12 दिसंबर बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे पीडीएम के सरबराह के हवाले से। एक दिन रहता है, लाहौर का जलसा है पीडीएम का, लेकिन पीडीएम के सरबराह के ख़िलाफ़ बड़ी कार्रवाई शुरू हो गई है और एक ऐसी दस्तावेज़ात सामने आई हैं और ऐसे सबूत सामने आए हैं जिसको सुनने के बाद ऐसे शख्स को क्या पीडीएम का सरबराह होना चाहिए। और कुछ लोग ये भी कहेंगे कि उनको इसलिए सरबराह होना चाहिए कि सारे चोर जब एक जगह इकट्ठे हों तो जो सबसे बड़ा चोर होगा वही सरबराह होगा, और यही इसकी हकीकत है। तो जो नई दस्तावेज़ात, नए सबूत और नई तहकीकात शुरू हुई हैं मौलाना फजल रहमान के ख़िलाफ़, और जो नई कंप्लेंट फ़ाइल हुई है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। उससे पहले हम बात करेंगे जो मौलाना के ख़िलाफ़ जो मामला है आमदन से ज़्यादा असासाजात केस का, उसमें बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है और नैब ने तफसीलात सामने लेकर आया है मौलाना की प्रॉपर्टीज़ की। पहले मैं आपके साथ वो शेयर करूंगा और दूसरे एंड पर हम बात करेंगे जो नई कंप्लेंट फाइल हुई है जिसमें होश रुबा और चौंका देने वाले इंकशाफात हैं, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले हम बात कर लेते हैं मौलाना की जो एसेट बियॉन्ड मीन्स इंक्वायरी जो मौलाना के खिलाफ पेंडिंग है, उसमें जो डेवलपमेंट हुई है। मौलाना फजल रहमान के 2 घर और एक प्लाट डेरा इस्माइल खान में है, ये नैब का कहना है। एक बंगला F8 इस्लामाबाद में है और एक फ्लैट दुबई में है। मौलाना फजल रहमान का जो मदरसों का एक नेटवर्क चलाते हैं और मदरसों के फंड्स से और बैरून मुल्क, अभी तो जो अली अमीन गंडापुर है उन्होंने ये भी कहा है, और वो एक सीनियर सियासतदान है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और उनका हल्का भी मौलाना का हल्का है। उन्होंने जो इंकशाफात किए हैं कि कैसे बाहर की एजेंसियों से डायरेक्ट जो है वो फंडिंग ली जाती है मौलाना और उनके मदरसों की तरफ से, वो भी एक बड़ी चौंका देने वाली बात है। और उसके ऊपर पूरी कौम इदारों से ये गुजारिश करेगी कि खुदा के लिए इन सारे इल्ज़ामात के ऊपर तहकीक करनी चाहिए, और अगर ये सच है तो ऐसे लोग कैसे इस मुल्क में कार्रवाइयाँ कर रहे हैं और उनको कोई पूछने वाला नहीं, इसके ऊपर ज़रूर बात होनी चाहिए। मौलाना का जो DI खान के अलावा इस्लामाबाद, दुबई में घर हैं, पेशावर, कराची और कोयटा में मौलाना फजल रहमान की दुकानें हैं, जबकि मौलाना का एक घर 5 एकड़ ज़मीन पर जो है वो मुश्तमिल है। और इसी तरह जो ज़री ज़मीन है अब्दुल खलील DI खान में, वो भी एक बहुत बड़ी ज़री ज़मीन है जो मौलाना के नाम में डेरा इस्माइल खान में। एक घर, मदरसा और 5 एकड़ ज़मीन शोर कोट में है मौलाना फजल रहमान की जो मलकियत में। ये वो लोग हैं। अच्छा, ये जो मैं आपको फिगर्स बता रहा हूँ ये मौलाना के अपने नाम जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो हैं। इसके बाद उनके जो फ्रंट मैन है उसमें कुछ फ्रंट मैन तो पकड़े हुए हैं, कुछ गिरफ्तार हैं, तो उनके क्या मामलात हैं और उनके खिलाफ कितनी बड़ी बड़ी जायदादें जो बेनामी जो है वो मालकान हैं मौलाना के बिहाफ पर, उनके नाम पर जो जायदादें हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। जो इसमें ये बताया गया है कि मौलाना ने पिछले ही दिनों 3 अरब रुपए की 3 अरब रुपए की बात हो रही है, 3 करोड़ की नहीं, 3 अरब रुपए की प्रॉपर्टी ख़रीदी है चक शहजाद इस्लामाबाद में, और उसको फिर फ़रोख्त किया। और उसमें से जो है ख़रीदने में और फ़रोख्त करने में जो उन्होंने कमाया है वो भी एक ऐसी दास्तान है कि ये कौन लोग हैं, अरबों रुपए ये कमाते हैं और उसके बाद कहते हैं हम जमहूरियत के खैर ख़्वाह हैं, हम दीन की खिदमत करते हैं, हम इस्लाम की खिदमत करते हैं, हम मज़हब के खादिम हैं। ये वो लोग हैं जो मज़हब को बेचते हैं, ये वो लोग हैं जो दीन के नाम पर पैसा इकट्ठा करते हैं, और ये वो लोग हैं जो पैसे के लिए दीन को भी और रियासत को भी और रियासती इदारों को भी बेचने से बाज नहीं आते। जो इनके ख़िलाफ़ जो इनके नाम पर कमर्शियल अराज़ी है वो भी बहुत ज़्यादा है। कोयटा में, डेरा इस्माइल खान में और पेशावर में पूरी मार्केटें हैं जो मौलाना के मलकियत में हैं, और उसमें एक एक मार्केट में 100 डेढ़ सौ दुकानें भी मौजूद हैं जो मौलाना की मलकियत हैं। ये बताया जा रहा है, साथ ये कहा जा रहा है कि जो 15 लाख रुपए मालियत की कमर्शियल अराज़ी अब्दुल खलील जो एरिया है DI खान का वहाँ पर है, और शोर कोट में 25 लाख मलकियत की भी कमर्शियल अराज़ी की दस्तावेज़ात मिली हैं। अब ये बेसिकली क्योंकि कमर्शियल है और ये जो पैसे हैं वो बहुत कम लिखे हुए हैं, जब इन्होंने उसको रजिस्टर करवाया होगा टैक्स से बचने के लिए इन्होंने उसकी जो मालियत है वो कम लिखवाई होगी। नैब जो दस्तावेज़ात दे रहा है ये वो हैं जो रेवेन्यू रिकॉर्ड से जो ऑफिशियल चीज़ें मिली हैं वो सारी सामने रखी जा रही हैं। साथ जो इनके फ्रंट मैन है, अब ये वो थी जो डायरेक्ट इनके नाम पर हैं, अब इनके जो फ्रंट मैन है उनमें गुल वज़ीर है फजल रहमान का फ्रंट मैन, और उसके बेटों के नाम
3777 کنال اراضی ہے جو ہے مولانا کی، ایکچول اونر مولانا ہے اور وہ بطور بے نامیدار ہیں۔ یہ نیب کا کہنا ہے۔ موسیٰ خان سابق DFO خان جو کہ گرفتار ہے۔ موسیٰ خان وہ شخص ہے جو سب سے بڑا فرنٹ مین ہے، جس کا بیٹا مولانا کا پرسنل سیکرٹری ہے اور وہ اس وقت نیب کی کسٹڈی میں ہے۔ اس کے نام پر 192 کنال اراضی مولانا کی تھی اور وہ اس بات کو تسلیم کر چکا ہے اور وہ اس بات کو کنفیس کر چکا ہے عدالت میں۔ حاجی جلال خان وزیر کے نام پر 714 کنال اراضی ہے۔ 2005 میں مولانا کے فرنٹ مین اشرف علی کو 2000 کنال اراضی حکومت نے الاٹ کی تھی 2005 میں، اور 2005 میں آپ کو یاد ہوگا متحدہ مجلس عمل اور وہ جو کچھ ہوتا رہا اور جو مولانا کو نوازا جاتا رہا اور مولانا جتنے انوالو تھے سمگلنگ میں، اور جب اس کا بھائی کمشنر تھا، جو جتنے بھی تارکین تھے یا جو مہاجرین ہیں افغان مہاجرین، ان کا کمشنر رہا ہے، تو نیب یہ کہہ رہا ہے کہ ضیاء الرحمان کو اس لیے شامل تفتیش کیا گیا ہے کہ جتنی سمگلنگ انہوں نے کی ہے اور جتنا انہوں نے غیر قانونی طریقے سے جو سمگلنگ ہے اس کا دھندا کیا اور اس میں سے اربوں روپے کمائے ہیں، وہ بھی ایک ہوش ربا اور چونکا دینے والی داستان ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں مولانا کے خلاف جو نئی انکوائری شروع ہوئی ہے اور نئی کمپلینٹ فائل ہوئی ہے مولانا کے خلاف، اور یہ ایک پاکستانی شہری نے یہ کمپلینٹ فائل کی ہے جس کے اوپر جس کی تصدیق، ویریفیکیشن اور انکوائری شروع ہو گئی ہے، اور جس میں بعض حلقے یہ کہہ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کو گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ اب اس میں مولانا اور نواز شریف یہ دونوں ہی ملزم ہیں اس انکوائری میں، اور آج جو مولانا اور نواز شریف کا ایجنڈا، ان کا جو بیانیہ ہے وہ آپ کو ایک لگ رہا ہے اور وہ آپ کو لگتا ہے کہ وہ سیم پیج پر ہیں، تو اس کے پیچھے وجہ کیا ہے کہ یہ کتنے عرصہ سے مل کے پاکستان کو دو ہاتھوں سے لوٹ رہے ہیں، اور جب پہلی دفعہ ان کو لوٹنے کا موقع نہیں ملا تو اب یہ چیخنے لگ گئے ہیں اور یہ ریاست مخالف ایجنڈے پر چل پڑے ہیں۔ ریاست مخالف ایجنڈا تو ان کا پہلے بھی یہی تھا، اب یہ کھل کر سامنے آ گئے ہیں۔ تو اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ گورنمنٹ ٹرانسپورٹ سروس کی جو مہنگی اراضی تھی اس کو خلاف قانون اور کم قیمت پر لینے کی اور اس کو حاصل کرنے کی کمپلینٹ فائل کی گئی ہے مولانا فضل الرحمان کے خلاف، اور اس کے اوپر انکوائری شروع ہو گئی ہے۔ اس میں کہنا یہ ہے کہ نواز شریف کے دور میں جو جنرل ٹرانسپورٹ سروس تھی اس ڈپارٹمنٹ کو ختم کیا گیا تھا، اور اس کی 64 کنال قیمتی اراضی جس کی جو کل مالیت تھی وہ 1,40 لاکھ روپے تھی، جو مولانا فضل الرحمان کو صرف 40 لاکھ روپے میں نواز شریف نے گفٹ کر دی تھی، اور اس کے خلاف انکوائری شروع ہوئی ہے۔ اس میں دونوں ملزمان ہیں، نواز شریف بھی ملزم ہے اور مولانا فضل الرحمان بھی ملزم ہے۔ ایک شخص ایک پورے ڈپارٹمنٹ کو ختم کر رہا ہے کیونکہ مولانا کو وہ 64 کنال اراضی چاہیے تھی۔ اس 64 کنال اراضی لینے کے لیے اور مولانا کو نوازنے کے لیے آپ دیکھیں ہمارے جو سابقہ حکمران ہیں جو آج جمہوریت کی باتیں کرتے ہیں، ان لوگوں کے اندر کوئی خدا کا خوف ہونا چاہیے۔ انہوں نے ملک کو کیسے کیسے لوٹا ہے، کس کس طریقے سے لوٹا ہے، اور آج یہ باتیں ہمیں سناتے ہیں جمہوریت کی اور جمہوریت کا راگ لاپتے ہیں۔ اور ان کی حقیقت یہ ہے کہ مولانا کو راضی کرنے کے لیے ڈپارٹمنٹ بند کروایا گیا اور اس ڈپارٹمنٹ کی ٹوٹل جو 64 کنال اراضی تھی وہ ان کو دی گئی، اور ساتھ نیب یہ کہہ رہا ہے کہ وہ جو 40 لاکھ روپے تھے وہ بھی مولانا نے ڈائریکٹ نہیں دیے تھے، وہ ان کے جو فرنٹ مین ہے جو جعلی بینک اکاؤنٹس کا دھندا ہے اور جعلی ٹرانزیکشنز ہیں اس میں سے ادا کیے گئے ہیں۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے توشہ خانہ ریفرنس میں یوسف رضا گیلانی نے 2 گاڑیاں دیں جو نواز شریف کو بیچیں، اور نواز شریف کے جو پیسے تھے جو کروڑوں روپے کی گاڑیاں تھیں وہ 15 لاکھ روپے میں نواز شریف کو دی گئیں جو سرکار کی اور ریاست کی ملکیت تھیں، اور ان کے پیسے اومنی گروپ والے پے کر رہے ہیں جعلی اکاؤنٹس کے ذریعے۔ بالکل یہاں پہ وہی دھندا ہے، نواز شریف نواز رہے ہیں مولانا کو اور مولانا اس کے جو پیسے پے کر رہے ہیں وہ جعلی اکاؤنٹس سے ہے۔ یہ ساری انکوائری شروع ہو گئی ہے۔ جو عطاء الرحمان ہیں جو کہ جو JUI کے صوبہ KPK کے صدر ہیں، انہوں نے ان ساری چیزوں کی اور نیب تحقیقات کی مخالفت کی، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ سارا جھوٹ کا پلندہ ہے، اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے اور صرف مولانا کو ہٹ کیا جا رہا ہے کیونکہ مولانا حکومت کے خلاف بڑی موومنٹ لے کر چل رہے ہیں اور حکومت کو گھر جانے کا خطرہ ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ
یہ مولانا نے نہ تو آج یہ زمین خریدی ہے، نہ ان کو آج یہ نوازا گیا ہے۔ اگر مولانا سچے ہیں تو آئیں میڈیا پر بتائیں کہ انہوں نے یہ جو 64 کنال اراضی ہے یا جو ان کی جو ہے وہ خیبر سے لے کے کراچی تک جو جائیدادیں ہیں، جو مارکیٹیں ہیں، جو کمرشل پلازے ہیں، جو زرعی زمینیں ہیں، جو فرنٹ مینوں کا ایک جال ہے، جو جعلی بینک اکاؤنٹس کا جال ہے، یا مولانا کو اس کا جواب دینا پڑے گا۔ اور ان کے خلاف جو علی امین گنڈا پور نے غیر ملکی ایجنسیوں سے ڈائریکٹ فنڈ لینے کا الزام لگایا ہے، اس کے اوپر بھی مولانا کو اب بولنا ہوگا، کیونکہ مولانا کا جو یہ سسپیشیس کریکٹر ہے پوری قوم جانتی ہے کہ اس کی اصلیت کیا ہے، اور اب یہ دن بدن کھلتا جا رہا ہے۔ اور الٹیمیٹلی بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی؟ اور ان کو بھی جب نواز شریف جیسا جو ہے وہ ڈان، جو کرپٹ مافیا کا ڈان ہے، وہ اگر چھری تلے آ سکتا ہے تو مولانا بھی ضرور آئیں گے، اور یہ وقت آئے گا اور انشاءاللہ یہ سارے لوگ جنہوں نے ملک کو لوٹا ہے یہ اس کا حساب دیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔